ہمیں بلوچستان کے کلر دکھانے میں جتنی خوشی ہوتی ہے کہ ہمارے بلوچستان میں لوگ آئے اپنا بزنس لے کے آئے. ہمارا بلوچستان ماشاء اللہ پہلے سے کئی زیادہ ترقی یافتہ ہو گیا. اگر آپ یہ ویژن اور یہ ویڈیو آپ اوپر جو چل رہی دیکھیں، یا کہیں اور نہیں ہے، کہیں اسلام آباد نہیں ہے، کراچی نہیں ہے، یا ہمارا ماشاء اللہ کوئٹہ ہے جو اتنا زبردست انیشیٹو لیا ہے ماشاء اللہ. پہلے یہ بتائیں سر، تفصیل میں بعد میں آپ سے بات کرتے ہیں سر، میں ذرا کسٹمر کا ریویو پہچانوں. سر آپ نام بتائیے گا. سر میرا نام اختر کاکڑ ہے. اچھا ماشاء اللہ. سابق نائب صدر چیمبر آف کامرس بلوچستان کوئٹہ سے ہمارا تعلق. ویری گڈ. پھر تو آپ بہت ہی بائس ریویو دیں گے کہ آپ کو اسٹور میں آ کے کیسا فیل ہوا. ہم کو آج جس طرح لگ رہے جس طرح ہم دبئی میں ماشاء اللہ گھوم رہے ہوں یا اسلام آباد ہو، ہم کو آج اتنا خوشی ہوا تھا کہ بلوچستان میں اسی طرح اسٹور ہونا چاہیے جس طرح محمود والوں نے کر دیا تھا. ابھی لوگوں کو یہاں پہ لوگوں میں سب کچھ ہے، ویژن نہیں ہے جس طرح ہوا تھا. میں اپنے آپ سے ایک ریکویسٹ کرنا چاہ رہا ہوں کہ بتائیں ذرا ہمارے کوئٹہ میں اس طرح کے کام ہونے چاہیے یا نہیں ہونا چاہیے. آپ کو یہاں آ کے محسوس کیسا ہوا؟ سر ذرا یہ آڈینس کو بتایا کہ کیسا. آج ہم بہت عرصے سے ادھر کام ہو رہے ہیں، ہم دیکھ رہے ہیں، ہم نے بولا یہ کیا بنا رہے ہیں. آج جو ہم آیا، ہم نے آج جو اس کا وزٹ کیا، آج ہم اس کو دیکھا، ہم کو قسم سے اس طرح نظارہ جس طرح ہم دبئی مال میں ماشاء اللہ یا سٹی سینٹر میں اس طرح ہونا چاہیے. بلوچستان میں لوگوں کے پاس پیسے بہت ہے، مگر صرف پیسے نواسا اور بیٹھوں کے لیے کڑوسوں کے لیے جمع کرے، یہ تو فرسٹ ٹائم اس طرح 5-6 سینٹر اور بنا ہوا ہے، مگر وہ بھی بہت لوگ بلوچستان کا تقدیر اس نے چینج کر دیا. مگر یہ جو المحمود والے ہم کو بہت اچھا، اس کو بالکل ماحول اس طرح جو اس نے سسٹم بنایا تھا اور اتنا ایٹم یہاں پہ آج موجود ہے، ہم نے خود دیکھ لیا تھا، ہم نے شاپنگ بھی کیا تھا، ہمارا بالکل شاپنگ کا موڈ نہیں تھا جو ہم نے یہ دیکھ لیا تھا. بلوچستان میں سب کچھ ہے، مگر ہمارا یہاں پہ جو لوگوں نے یہ المحمود ویژن لوگوں کو ہونا چاہیے. لوگوں کو ابھی ہونا پرانے دور جو 1974 کے دور تو ختم کرنا، ابھی نیا دور آ گیا تو دنیا نے بہت ترقی کیا تھا، ہم وہی تربرگلوی میں پھنسا ہوا ہے. تو میں اس تربرگلوی اور اس سے جان نکالنے کے لیے یہ ایک پروگریسو رپورٹ ہے، بہت زبردست. ہمیں اس لوگوں کو مبارکباد دیتا ہوں، اور یہ لوگ بھی ایسے نہیں جو ہم اس کو ہمارا واقف ہے. محمود والی جو اس کا زرعی مرکز تھا، ہم خود زمیندار ہے، زراعت ہے، تو ہم اس لوگوں کو مبارکباد بھی دیتا ہوں. اور اس لوگوں نے یہ قدم اٹھایا تھا، یہ پورا بلوچستان کے لیے تقدیر بدلنے کا کوشش کیا تھا. اگر سب لوگ اس طرح کریں تو پیسے تو سب لوگوں کے پاس ہے. یہ لوگ کو یہ بتائیں کہ آپ کو آج آپ نے خریداری کی، بائیس ہو کے بتائیں، بالکل وہ نیوٹرل گیئر نہیں ہوتا، ایسے بتا سر. آپ کو نیٹ کی دنیا، کوئٹہ کے لوگ دیکھیں گے، ریٹ کیسے لگے آپ کو سچ سچ بتانا. میں ریٹ کی بات نہیں کر رہا ہوں، ریٹ اچھا لگا برا، ہم کو ایک نمبر چیز مل رہا ادھر، سب دو نمبر چیز پورا بازار میں. ہمارا بھی قسمتی مسالے سے لے کر چائے سے پتی سے لے کر ہر چیز میں دو نمبر ہے، مگر یہ فرسٹ ٹائم ہم نے جو دیکھا تھا، اور ہم کو بہت اچھا نظر، چیز اوریجنل ہونا چاہیے. اور کسٹمر سروس جو لوگوں کے ان کے وہ کیسے لگی آپ کو؟ آج ہم کو ایک کسٹمر سروس، آج دوسرا دن ہے میرے خیال میں، دوسرے دن میں بالکل جو فرسٹ ٹائم اس طرح بڑا شاپنگ سینٹر اوپن کرنے میں بہت تکلیفات ہے، مگر ماشاء اللہ اس کو ہم دیکھ رہے ہیں، یہ لوگ اس طرح ہم کو نظر آ رہے ہیں جس طرح 50 سال کا ایک تجربہ کار لوگ ہیں. یہاں پہ جو لیڈیز کام کر رہا تھا ہر چیز کو ہم کو پوچھ رہے ہیں، یہ چیز مت اٹھاؤ، یہ چیز ہے، ہم اس سے بہت مطمئن ہیں. بہت بہت مہربانی. ہم عبد المالک ہیں. عبد المالک بھائی، اس اسٹور میں آپ کا کیا کردار ہے؟ یہ اسٹور آپ کا ہے یا آپ ایز اے بڑے کام کر رہے ہیں؟ کیا اسٹور؟ ہم کو ایک جوائنٹ فیملی ہے ماشاء اللہ، جوائنٹ فیملی میں اس وقت میں بڑا ہوں. اچھا ماشاء اللہ. تو سر یہ بتائیں، جو آڈینس نے بہت اچھی بات کی، آڈینس کی پاور ہوتی ہے، بہت تعریفیں کی یار پہلے دن لوگ اتنا خوبصورت سسٹم بناتے ہیں، لوگ محنت کرتے ہیں اس کے لیے، آتے ہیں لوگ دور دور سے آتے ہیں کہ ویژن کریٹ ہو جاتا ہے، نیکسٹ ٹائم آتے ہیں پھر جب اتنا بڑا دبدبا ماشاء اللہ ایک امپائر آپ نے کھڑا کر دیا ہے ماشاء اللہ بہت خوبصورت ہے، اس کے آگے کے فیوچر کے کیا یہ اسی طرح برقرار رہے گا، ریٹ برقرار رہیں گے، اس کے پیچھے آپ کی سوچ کیا تھی؟ ذرا اسٹارٹ سے بتائیں کہ پہلے دن سے آپ نے یہ آج وجود میں آنے تک کیا سوچ کے بنایا. میرا یہی کوشش تھا، یہ شاید دہلی یہاں سے 2-3 دفعہ گھومتا ہے،
ہمارے چمبر کا بزنس مین ہے, بہت بڑا بزنس مین ہے, بہت پرانا ہے, سب جان پہچان رکھتا ہے. تو یہ چادریں ہم نے یا یہ اسٹور کو بند رکھا تھا, کبھی دکھایا ہی نہیں تھا. جی جی جی. تو ہم سوچ رہا تھا کہ ہم لوگوں کو ایک اچھا اسپیس دے, ہمارا فیملی اس میں اچھا گزرے, ہم ان لوگوں کو اچھا ایک سروس دے, ویری گڈ, اس کو ریٹ دے. الحمد للہ ہم نے جو ہمارے بوڑھے لوگ ہیں اس کے لیے وی چیئر رکھا ہے. کیا بات ہے, جا کے وی چیئر پہ جا کر اس دیکھ کیا سوچ ہے, وہ کھڑے ہوئے وی چیئر. ویری گڈ. پہلے دن اوپن سے ہم نے بازار سے وی چیئر لایا کہ بزرگ لوگ وی چیئر پہ جا کر سروس کریں. کیا بات. اور ایک فلور میں کر لیں. اچھا, ریٹ کا مسئلہ ہے, ان شاء اللہ یہ لوگ پھر آئیں گے. کرسمس آئے گا, اس کو اچھا ڈسکاؤنٹ آئے گا, اور عید کے موقع پہ انشاءاللہ ہم اچھا ڈسکاؤنٹ دے گا. ناظرین, کرسمس کو بھی ڈسکاؤنٹ ملے گا, عید کو بھی ڈسکاؤنٹ ملے گا, رمضان کے بھی ڈسکاؤنٹ ملے گا. یہ بات جو اس طرح سودا اسٹور پہ آ رہے, لیڈیز سارا چیز کر رہے, ہمارا تو مرد کر رہے, تو ابھی جو لیڈیز اگر ادھر اس طرح موقع مل جائے گا تو پھر مرد اور کاموں میں بہت مصروفیات زیادہ ہے, اور تو ہمارا تو مرد کا تنخواہ 1000 روپے, کام 10000 کا کر, لیڈیز ایسے زیادہ. سر, تو آپ پازیٹیوٹی بیان کیے کہ ایک اسٹیپ اٹھایا ہے, کہ شخص نے ایک سوچ ویژن دکھایا, اور جس ویژن کو کنٹرول کرنے کے لیے پورے اپنے گھر کی ٹیم ہے. ماشاءاللہ, میں بہت خوش ہوا. میں اپنے ناظرین کو دکھوں گا, صرف ایک بار وزٹ کریں, ریٹ تو ہم لوگ چیک کرتے ہیں نا, ایک بار ریٹ چیک کریں. میں ساری چیزیں دیکھ کے پھر انسپائر ہوا ہوں کہ ایک بہت بڑا ماشاءاللہ ویژن بنایا ہے. میں نے کرٹک بھی ساتھ میں نے ریکویسٹ کی کہ بھائی اچھا ایک تلخ باتیں بھی کرنے والا آ جائے, اور وہ جو سچ حقیقت بتایا وہ بھی بتایا. ناظرین, انشاءاللہ اپنے کمنٹ میں بتائے کہ آپ کو یہ جگہ کیسی لگی, اور آپ ضرور وزٹ کریں. انشاءاللہ آپ کو ہمیشہ سرپرائزز ملتے رہیں گے. بچوں کا انہوں نے پورشن الگ بنایا, ہر چیز کا ڈیٹیل میں آپ کو ویڈیو جو اوپر چل رہی ہے یہ ساری آپ دیکھیں, صرف ایک بار وزٹ کریں. ہیوج پارکنگ بھی ہے ان کے پاس, ہیوج ایریا بھی ہے, سروس سسٹم کمال ترین ہے. بہت خوشی ہوئی, تھینک یو سو مچ. کسٹمرز کی طرف سے میں آپ کے ساتھ ارتھ ہوں, ان کے لیے تیار ہوں, جو آپ کے مسائل ہو میں انی ٹائم آپ لوگ صرف فون کر سکتے ہیں. ایک اور کوشش ہمارا ہے انشاءاللہ, ایک ہفتے کے اندر میں عثمان لالا کے نام سے یہاں پہ لالا کے نام سے فرسٹ فوڈ نکال رہا ہوں. ویری گڈ. مزہ آ گیا, ہمارا ویژن ہے, کسی کو نہیں بتایا, اور وہ ایسا چیز نہیں کہ ہمارا ایک سرمایہ تھا یہاں سے گیا ہے. ماشاء اللہ. اور یہ باتیں کرتے ہوئے شاید مجھے رونا بھی آئے. نہیں, ہمارا ہمدرد تھا, ہمدرد تھا ہمارا صوبے کے لیے, رہتا تھا اس کے لیے. ہمارا ویژن کراچی کے لوگ لگے ہوئے ہیں کہ ہم ایسا سروس دے ہوئے جیسے باہر میں جیسے یہ سروس دیا, اس سے بہتر سروس ہم عثمان لالا کے نام سے وہاں پہ جو میں نکال رہا ہوں میں یہ کروا رہا ہوں. یہ ایپ کا افتتاح اس کا بیٹے سے میں کرواؤں. کیا بات ہے, ماشاء اللہ. میں نے اس کو بولا کہ اس کا بیٹا اس کا افتتاح کرے گا. آپ ویژن دیکھے, سوچ دیکھیں ان کی صاف, اور میں اس کا بہت شکریہ ادا کر رہا ہوں کہ ہمارا پاس شارٹ ٹائم پہ دوسرا دن ہمارے جگہ پہ پہنچ کر یہاں پہ اس نے سروس کیا. اور میں خوش ہو کر اوپر سے دفتر سے بات کر رہا ہوں کہ یہ ہمارا پاس آیا, میں اس سے رائے لوں. یہ ہمارا بہت بڑا سرمایہ ہے ہمارے. سب سے زیادہ خوش کون ہے بھائی, وہ میں ہوں. اس لیے خوش ہوں کہ مجھے اس جیسے چینل والے کو جو چلو 17000-18000 لوگ دیکھیں گے, مگر میں خوش ہوں کہ انہوں نے وقت دیا, موقع دیا, کسٹمر کو بھی میں نے ریکویسٹ کی, سب نے بہت کوآپریٹو, ٹیم کمال کی ٹیم ہے ماشاءاللہ. اور زندگی کمال یہ ہے میرے بھائی کا, یہ سینے کہ وہ کہتے ہیں کہ پیسے تو جتنے بھی پیسے ہیں ہم اپنے بیٹے پوتوں کے لیے چھوڑ کے جاتے ہیں. آپ معاشرے کے لیے کچھ کام کریں, معاشرے کے لیے ایک ویژن دے. ایک بندہ اپنا بزنس کر رہا ہے مگر ساتھ میں لاکھوں لوگوں کے لیے سہولت کی جگہ بنائی ہوئی ہے. ایسی سوچ کے مطابق ان کی یہ ہے کہ بھائی آپ پیسے نہ چھپائے, ہر کوئی اپنے ویژن, انہوں نے سٹور کھول دیا, کوئی اور تھیم پارک کھول دے, بہت ساری چیزیں ہیں آپ کھیل سکتے ہیں. ناظرین, تھینک یو سو مچ ایک بار. تو صرف آپ ایک لاسٹ میسج مجھے بتا دیں, اپنے کسٹمر کو جو آنے والے ویڈیو دیکھ رہے ہیں آپ ان کو بولیں کہ آ جائیں, اور ہمارے چینل کو بھی سبسکرائب کر دیں. چینل کا بہت مہربانی. جو فیملی یہاں سے جا رہا ہے ہمارے لیے, وہ فیملی جا کر دوسرے فیملی کو بولے گا, وہ آئیں گے, جو سروس دیں گے, جو ریٹ دیں گے. اس بھائی کا تو ریٹ کا پتہ نہیں, اصل فیملیوں کو پتہ چل رہا ہے کہ جو شارٹ ٹائم جس کا بھائی آج کل کا جو مہنگائی ہے, جو آج کل جو لوگوں کا بجٹ ہے, اس بجٹ میں وہ گھر کا کیسا گزارا کر سکتا ہے, اور ان لوگوں کو لمٹ میں جب وہ یہاں سے شاپنگ کر کے جائے گا تو گھر میں دے گا کہ میں نے کیا بچایا, تو ادھر جا کے اچھا ماحول, اچھی پارکنگ, اچھی سروس, اور ریٹ بھی بہت اچھے آپ کو ملے, تو آپ ایک بار ضرور وزٹ کریں. تھینک یو سو مچ. ملتے ہیں کہ پھر کسی انٹرسٹنگ ویڈیو کے ساتھ اسی سیم چینل پہ. ولی خان کو اجازت دیجیے, اللہ حافظ.